ویلکم ٹو سٹی انگلش اسکول سسٹم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی ربی زدنی علما. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈیئر اسٹوڈنٹس، آئی ہوپ یو آل آر فائن اینڈ ٹیکنگ گڈ کیئر آف یور سیلف. ٹوڈیز ڈیٹ از 28 اپریل 2021 اینڈ دا ڈے از وینسڈے، کلاس 9th سینئر، اینڈ آئی ایم یور پاکستان اسٹڈیز ٹیچر. ٹوڈیز اوور ٹاپک از یونٹ نمبر 2، کنسالیڈیشن آف اسٹیٹ اینڈ میکنگ آف کانسٹیٹیوشن 1947 اینڈ 56، اینڈ وی ول ڈسکس ارلی پرابلمز آف پاکستان، مینس ریاست کا استحکام اور آئین کی تیاری 1947 اور 1956، پاکستان کی ابتدائی مشکلات آج ہم پڑھیں گے. ناؤ وی ڈسکس دا لرننگ آؤٹ کمز آف ٹوڈیز لیکچر. آج کے لیکچر کے تدریسی مقاصد ہیں کہ آج آپ پاکستان کی ابتدائی مشکلات کے بارے میں جان سکیں گے کہ پاکستان بننے کے بعد پاکستان کو کن کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، اور پاکستان بننے کے بعد پاکستان میں کون سا آئین نافذ کیا گیا اور کتنے عرصے تک پاکستان میں وہ آئین نافذ رہا. مینس یو ول اسٹڈی اباؤٹ دا ارلی پرابلمس آف پاکستان اینڈ وی ول ڈسکس اباؤٹ دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان. اسٹوڈینٹس، ناؤ ٹیل می فیو آنسرز. پاکستان میں پہلا آئین کون سا نافذ ہوا؟ پاکستان بننے کے بعد پاکستان کو سب سے پہلے کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا اور ان کو کس طریقے سے حل کیا گیا؟ اسٹوڈینٹس، اوپن یور بک پیج نمبر 31، ریاست کا استحکام اور آئین کی تیاری. پاکستان کو آغاز ہی میں آئین سازی کی مشکلات سے دوچار ہونا پڑا. کیا میں پاکستان کے وقت حکومتی امور کو چلانے کے لیے پاکستان کے پاس کوئی آئین موجود نہ تھا، لہٰذا 1935 کے ایکٹ میں ترمیم کر کے پاکستان نے اس کو وقتی طور کے لیے اپنا آئین بنا لیا، اور اس آئین کے تحت ملک میں وفاقی نظام رائج کر دیا گیا. 10 اگست 1947 کو عبوری آئین کے تحت آئین ساز اسمبلی کا اجلاس بلایا گیا. یہ اسمبلی آئین سازی کے علاوہ مرکزی پارلیمنٹ کا بھی کردار ادا کر رہی تھی. مینس فرام دا ویری بگننگ پاکستان ہیڈ ٹو فیس مینی ڈیفیکلٹیز ان میکنگ دا کانسٹیٹیوشن. At the time of the emergence, Pakistan has no constitution, so they adopted the 1935 Act with some amendments. As this constitution was not in accordance with the requirements and aspiration of the new state, so it was replaced by a constitution in line with national sentiments, under which the federal system was introduced. On 10 August 1947, a session of the Constituent Assembly was convened under the interim constitution. In addition to the legislation, this assembly was also playing the role of central parliament. Means is آئین کے تحت ملک کا نظام چلایا جانے لگا، اور ملک کے تمام جو فیصلے تھے اور جو قانون ساز اسمبلیاں تھیں وہ اسی کے اکارڈنگ کی جانے لگی. پاکستان کی ابتدائی مشکلات. پاکستان کو مارز وجود آتے ہی بے شمار مسائل کا سامنا کرنا پڑا، جن میں سے چند درج ذیل ہیں. نمبر 1، ریڈ کلف اوارڈ. کیا میں پاکستان کے اعلان کے بعد دونوں ممالک کی سرحدوں کے تعین کے لیے وائس رائے نے 30 جون 1947 کو پنجاب اور بنگال میں حد بندی کمیشن مقرر کی. ایک انگریز قانون دان مسٹر ریڈ کلف کو اس کا چیئرمین مقرر کیا تاکہ وہ دونوں ملکوں کے درمیان فیصلہ کر سکے کون سے علاقے کس ملک کے حصے میں آئیں گے. ریڈ کلف اوارڈ میں سرحدوں کے بارے میں جو اعلان کیا گیا تھا وہ انصاف کے تقاضوں کو پورا نہیں کیا گیا. ماؤنٹ بیٹن اور ریڈ کلف نے کانگریسی نوازی اور ہندو دوستی کا پورا پورا خیال رکھا، اور پاکستان سے ملے ہوئے مسلم اکثریتی علاقے بھارت کے حوالے کر دیے. ان کے جن علاقوں میں مسلمانوں کی آبادی زیادہ تھی وہ علاقے بھی ہندوؤں کے حوالے کر دیے. گورداسپور کا مسلم علاقہ بھارت کو دیکھ کر کشمیر تک اس کو رسائی ممکن نہ تھی، اس طرح مسئلہ کشمیر پیدا ہوا جو آج تک حل طلب ہے. سیٹلمنٹ آف مائیگرنٹس. نمبر 2، مہاجرین کی آبادکاری. پاکستان بنتے وقت یہ کسی قسم کا فیصلہ نہ کیا گیا تھا کہ مسلمان جو ہے وہ پاکستان میں جائیں گے اور ہندو بھارت میں ہی رہیں گے، بلکہ یہ طے پایا تھا کہ جو مسلم اکثریتی علاقے ہیں وہ پاکستان کا حصہ ہوں گے، اور جو اقلیتوں والے علاقے ہیں وہ اپنی مرضی کے مطابق جس مرضی ملک میں رہنا چاہیں رہ سکتے ہیں. لیکن ہندو مسلم فسادات نے نئی مملکت میں مسائل میں مزید اضافہ کر دیا. بھارت میں پرامن آباد مسلمانوں کی بستیاں جلا کر راکھ کر دی گئی، اور مسلمانوں کی زندگی کو تنگ کر دیا گیا تاکہ وہ پاکستان کی طرف ہجرت کر جائیں. اس طرح بہت سے پاکستانیوں اور مسلمانوں نے پاکستان کی طرف ہجرت کی، جس کی وجہ سے پاکستانیوں کی آبادی جو تھی وہ بڑھ گئی، اور یہاں پر آ کے مہاجرین کو سنبھالنا ایک بہت بڑا مسئلہ درپیش تھا. ان کی علاج معالجہ، ان کے رہنے کی سہولیات اور ان کی تمام سہولتوں کو پورا کرنے کے لیے پاکستان کے پاس اتنے وسائل نہ تھے. اس وجہ سے اس مشکل گھڑی میں اور اس نئی مملکت کے لیے مالی امداد کی بہت زیادہ ضرورت تھی. پوائنٹ نمبر 3، ایڈمنسٹریٹو پرابلمس، انتظامی مشکلات.
پاکستان بننے کے فوراً بعد ہی کراچی کو پاکستان کا دارالحکومت بنا دیا گیا۔ مرکزی دفاتر کے لیے گورنر ہاؤس اور سیکٹریٹ کی عمارتیں خالی کرائی گئیں، مگر گنجائش کم تھی، اس لیے شہر کے مختلف حصوں میں عارضی دفاتر قائم کر دیے گئے۔ حتیٰ کہ وزیر بھی بنیادی دفتری سہولتوں سے محروم تھے، یعنی کہ ملک میں کسی قسم کا کوئی انتظامی ڈھانچہ بہترین قسم کا موجود نہ تھا، اور نہ ہی کسی قسم کے کوئی ماہر اور تجربہ کار عملہ موجود تھا۔ سول سروس کے وقت کل 81 مسلمان افسر پاکستان میں آئے تھے، جن میں سے زیادہ تر کو اعلیٰ عہدوں کا کوئی تجربہ نہ تھا، کیونکہ پاکستانیوں کو شروع سے ہی مسلمانوں کو وہ رائٹس نہ دیے گئے جو ان کا حق بنتا تھا۔ مرکزی حکومت کا ریکارڈ اور ساز و سامان اس لیے کراچی نہ پہنچ سکا کہ ہندو سکھ فسادیوں نے ریل کی وہ پٹڑیاں ہی اکھاڑ دی جن پر چل کر ریل گاڑی نے پاکستان پہنچنا تھا۔ بھارتی فضائی کمپنیوں نے پاکستان کو جہاز کرائے پر دینے سے انکار کر دیا۔ جو سرکاری ملازمین کسی طرح پاکستان پہنچ چکے تھے، ان کے لیے رہائش کا کوئی بندوبست نہ تھا۔ شروع سے ہی پاکستان کو ایڈمنسٹریٹو پرابلمس کا سامنا کرنا پڑا۔ پوائنٹ نمبر 4، اکنامک پرابلمس، معاشی مشکلات۔ کیا میں پاکستان کے وقت پاکستان کو کئی معاشی مسائل کا بھی سامنا کرنا پڑا۔ آزادی کے وقت پاکستان کے زیادہ تر علاقے پسماندہ تھے، نقل و حمل اور مواصلات کی سہولتیں ناکافی تھیں، مینس ٹرانسپورٹ کا اور کمیونیکیشن کی جو فیسلٹیز تھی وہ بہت زیادہ کم تھی۔ انگریزوں اور ہندوؤں نے جان بوجھ کر مسلم آبادی والے علاقے کو پسماندہ رکھا، یعنی کہ ان کو ڈیولپ نہ کیا۔ یہاں سے وہ اپنی فوج کے لیے جوان تو بھرتی کر کے لے جاتے تھے، مگر یہاں کارخانے اور میلے لگانے کی ضرورت محسوس نہ کرتے تھے۔ پاکستان کے ان علاقوں میں انہوں نے کسی قسم کی کوئی فیکٹری اور کوئی انفراسٹرکچر بہترین نہ بنایا۔ اس بدنیتی کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا تھا کہ دنیا کی 75% یعنی 75% پٹسن مشرقی بنگال میں پیدا ہوتی تھی، مگر پٹسن کے سارے کارخانے مغربی بنگال میں لگے تھے، یعنی کہ جہاں پر جو فصل پیدا ہو رہی تھی اس کو وہاں پر فیسلٹیشن دینے کی بجائے ان کو دوسرے سائڈ پر منتقل کر دیا گیا۔ تقسیم کے وقت متحدہ ہندوستان میں کپڑے کے 394 یعنی کہ 394 فیکٹریز تھیں، مگر پاکستان کے حصے میں صرف 14 فیکٹریز آئیں۔ اسی طرح بینکس کی جو برانچز تھی وہ 487 تھی اور پاکستان کے حصے میں اونلی 69 آئیں۔ اس طرح سارا سرمایہ ہندو اپنے ساتھ لے گئے، اور دراصل کانگریس کی یہ سازش تھی کہ پاکستان اقتصادی طور پر تباہ ہو جائے گا تو یہ ملک چل ہی نہ سکے گا، یعنی شروع سے ہی پاکستان کو ڈاؤن کرنے کی پوری پوری کوشش کی گئی، اور ہیلے بہانوں سے پاکستان کو اس کا حصہ دینے سے گریز کرتے رہے، اور آج دن تک پاکستان کے انہوں نے اثاثے روک رکھے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 5، ڈسٹریبیوشن آف ملٹری ایسٹس، فوجی اثاثوں کی تقسیم۔ برصغیر کی تقسیم کے بعد فوجی اثاثوں کی تقسیم میں بھی انصاف سے قائم نہ لیا گیا کہ ملٹری تھنگس کو بھی ایکولی ڈسٹریبیوٹ نہ کیا گیا۔ حکومت برطانیہ نے یہ طے کیا کہ 3 جون 1947 یعنی کہ 3 جون 1947 کے منصوبے کے مطابق بھارت اور پاکستان میں تمام فوجی اثاثے 64% اور 36% کے تناسب سے تقسیم کر دیے جائیں گے۔ متحدہ بھارت میں 16 اسلحہ بنانے والی فیکٹریاں کام کر رہی تھیں، ان میں سے ایک بھی ایسی نہیں تھی جس کو پاکستان کو ملنے والے علاقوں میں بنایا گیا ہو۔ بھارتی حکومت نے اسلحہ بنانے والی فیکٹری کو کیا اس کی مشینری کا بھی کوئی پرزہ پاکستان منتقل کرنے کا وعدہ نہ تھی۔ کافی تکرار کے بعد طے پایا کہ اسلحہ بنانے والی فیکٹریوں کے حوالے سے پاکستان کو 60 ملین روپے دیے جائیں تاکہ وہ اپنے اسلحہ بنانے والی فیکٹریاں قائم کر سکیں۔ مینس پاکستان کو کوئی فیکٹری نہیں دی گی، بلکہ پاکستان کو فائنینشلی تھوڑی سی مدد دی گئی، جس میں 60 ملین جو ہیں روپیز وہ پاکستان کو دیے گئے تاکہ وہ اپنی فیکٹریز خود بنا سکیں۔ لیکن عام فوجی اثاثوں کی تقسیم کا جو فارمولہ بنایا گیا، حکومت ہند نے اسے مسترد کر دیا، اسے ریجیکٹ کر دیا، اور یوں پاکستان اپنے جو رائٹس تھے ان سے محروم ہو گیا، ان کو ان کے رائٹس نہ دیے گئے۔ اس کے علاوہ پوائنٹ نمبر 6، زرعی مشکلات، ایگریکلچرل پرابلمز جو پاکستان کو فیس کرنی پڑی۔ جیسا کہ پاکستان بنیادی طور پر ایک زرعی ملک ہے یعنی کہ ایگریکلچرل کنٹری ہے، تو یہاں پر ایریگیشن سسٹم کے بغیر ایگریکلچر ممکن نہیں تھی۔ اس موقع پہ بھی مسلمانوں کے ساتھ زیادتی کی گئی۔ سندھ تاس کا ایک معاہدہ طے پایا تھا جس کے ذریعے 3 دریا بھارت کو اور 3 دریا جو ہے پاکستان کے حصے میں آنے تھے، لیکن اس میں بھی مسلمانوں کو ان کے رائٹس نہ دیے گئے۔ پوائنٹ نمبر 7، پولیٹیکل پرابلمس یعنی کہ سیاسی مشکلات۔ کیا میں پاکستان کے وقت پاکستان کو کئی سیاسی مسائل کا بھی سامنا کرنا پڑا۔ آزادی کے وقت کئی آزاد شہری ریاستوں نے پاکستان کے ساتھ الحاق کیا، ان میں مناور، دیر، سوات اور جوناگڑھ وغیرہ شامل ہیں۔ بھارت کو ان ریاستوں کا الحاق پسند آیا، اس نے جوناگڑھ پر 9 نومبر 1947 کو قبضہ کر لیا۔ اس طرح ریاست کشمیر پر بھی بھارت نے 1947 کے آخر میں قبضہ کر لیا۔ اس کے بعد قائد اعظم کی وفات پر جب قوم غم میں نڑھال تھی، تو بھارت نے 17 ستمبر 1948 کو حیدرآباد دکن پر بھی قبضہ کر لیا، کہ وہ ریاستیں جو پاکستان کے ساتھ اپنا الحاق کر رہی تھیں بھارت نے ان کو بھی اپنے ساتھ شامل کر لیا۔ تو یہ تمام پرابلمس تھے جو پاکستان کو بننے کے بعد فیس کرنے پڑے۔ اوکے اسٹوڈنٹس، ناؤ لیٹس سی ڈائری، یونٹ نمبر 2، پیج نمبر 31 to 34، پاکستان کا استحکام اور آئین اور پاکستان کی ابتدائی مشکلات آپ نے یاد کرنی ہیں۔ ناؤ سے دعا، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ اوکے اسٹوڈنٹس، ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔